ناظرین، پاکستان کے موسم میں بڑی تبدیلی اگلے 48 گھنٹے بہت اہم ہے۔ محکمہ موسمیات نے بارش اور ژالہ باری کا الرٹ جاری کر دیا۔ آئیے مکمل تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ناظرین السلام علیکم۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ہواؤں کا سلسلہ آج ملک میں داخل ہو رہا ہے، جس کے نتیجے میں آج رات سے پیر کی صبح تک ملک کے بالائی علاقوں پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کا راج رہے گا۔ شروعات کرتے ہیں شمال سے۔ مظفر آباد اور میرپور کے ساتھ ساتھ گلگت، اسکردو، ہنزا، استور سمیت شمالی علاقہ جات میں زیادہ تر مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ بات کریں خیبر پختونخوا کی تو دیر، چترال، سوات، ایبٹ آباد، مانسہرہ اور ہری پور میں بھی بادل برسیں گے۔ پشاور، صوابی، مردان، نوشہرہ اور چارسدہ میں بھی تیز بارشوں کی پیش گوئی ہے۔ جنوبی اضلاع کی بات کریں تو کوہاٹ، بنوں اور وزیرستان میں بھی بارشوں کا امکان ہے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں آج رات سے بارش کا آغاز ہو سکتا ہے۔ اٹک، چکوال اور جہلم میں بھی امکانات ہیں۔ لاہور کے ساتھ ساتھ گوجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ، منڈی بہاؤالدین اور حافظ آباد والوں کے لیے بھی بارش کی پیش گوئی ہے۔ سرگودا، فیصل آباد اور ساہیوال میں بھی بوندا باندی اور بارش متوقع ہے۔ اوکاڑہ، قصور اور شیخ پورہ کے علاقوں میں بھی اگلے 24 سے 48 گھنٹے موسم سرد اور بارشی رہے گا۔ کراچی، حیدرآباد اور سکر سمیت سندھ کی اکثر علاقوں میں بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اسی طرح جنوبی بلوچستان کے علاقوں گوادر اور تربت میں بھی دھوپ نکلی رہے گی، البتہ کوئٹہ اور زیارت میں بادل آئیں گے۔ ناظرین، موسم کی مزید اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔